अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सिटी न्यूज़ और मैं हूं मोहसिन नदीम। बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि आईजी पंजाब राव सरदार अली खान से मुल्तान की पुलिस और इंतजामिया की पुलिस ऑफिसर मैस में मुलाकात में आरपीओ मुल्तान, कमिश्नर मुल्तान, डिप्टी कमिश्नर मुल्तान और सीपीओ मुल्तान ने शिरकत की। आईजी पंजाब ने मुल्तान में शहरियों को दरपेश ट्रैफिक के मसाइल के हल के लिए खुसूसी इकदाम करने की हिदायत दी। इंतजामिया के ताउन से निजी और सरकारी तालीमी इदारों में ट्रैफिक के असूल, वन व्हीलिंग और हवाई फायरिंग की रोकथाम पर आगाही मुहिम चलाई जाए, जबकि पतंगबाजी की रोकथाम और गतागरी के खिलाफ भी जिले इंतजामिया के ताउन से खुसूसी मुहिम चलाई जाए। मुलाकात में मुल्तान डिवीजन के दीगर अजला के अहम इशूज़ पर भी बातचीत की गई। मुल्तान में डिवीजनल इंतजामिया गटरों के ढक्कन चोरी रखने के लिए मुनफरद हिकमत अमली कर रही है। डिवीजन के मुख्तलिफ इंतजामी अफसरान ने मुल्तान शहर के कबाड़ियों के 17 वफूद से मुलाकात की। ढक्कन चोर की मदद करने, ढक्कन खरीदने और बेचने पर सख्त कार्रवाई का इंदिया दे दिया। कमिश्नर मुल्तान का कहना है कि गटर के ढक्कन चोरी करना और खरीद और फरोख्त करना कानूनन जुर्म है। जुर्म के मुर्तकिब अफराद के खिलाफ इक़दाम कत्ल का पर्चा दर्ज होगा। शहरी 1334 पर कॉल करके शिकायत दर्ज करवा सकते हैं। सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू बाबर हयात तारड़ का कमिश्नर डीजी खान लियाकत अली चट्ठा के हमरा सखी सरवर का दौरा। कमांडेंट मोहम्मद अकरम मलिक, एडीसीआर हसन अहमद रांझा समेत दीगर अफसरान भी मौजूद थे। मोअज़्ज़िज़ीन इलाका ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। बाबर हयात तारड़ ने हज़रत सैयद अहमद सुल्तान अल मारूफ सखी सरवर की यौम शहादत की 865वीं सालाना 3 रोज़ा तकरीबात के हवाले से इंतजामात का जायज़ा लिया। उन्होंने दीगर अफसरान के हमरा दरबार सखी सरवर पर हाज़िरी दी। इस मौके पर उन्होंने मज़ार अक़दस पर चादर चढ़ाई और ताजपोशी की। थाना सिटी फूलनगर पुलिस की मनशियात फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी। 5000 ग्राम के करीब मनशियात बरामद कर ली। पुलिस ने मुखबर खास की इत्तला पर मुख्तलिफ मकामात पर रेड करके 3 मुलजिमान को हिरासत में लिया। बैरून अड्डा फूलनगर से मुजाहिद नामी मुलजिम को हिरासत में लिया गया, जिसके कब्जे से 1740 ग्राम चरस बरामद हुई। गला मंडी फूलनगर से मुलजिम इलियास को हिरासत में लिया गया, जिसके कब्जे से 1700 ग्राम चरस बरामद हुई और मुल्तान रोड बाईपास से असलम को हिरासत में लिया गया, जिसके कब्जे से 1500 ग्राम चरस बरामद हुई। पुलिस ने तीनों मुलजिमान को हिरासत में लेकर अलग अलग मुकदमा दर्ज कर लिए। मुल्तान में ज़िले इंतजामिया ने खाद स्मगल करने की एक और कोशिश नाकाम बना दी। ज़िले इंतजामिया और महकमा ज़राअत ने अड्डा मुनीराबाद भावलपुर रोड मुल्तान में छापा मारा। ज़ख़ीरा की गई 500 बोरी यूरिया खाद बरामद कर दी। खाद कोयटा मुंतकिल करने की कोशिश करने वाला मुलजिम और ट्रक ड्राइवर गिरफ्तार कर लिया, जबकि गोदाम सील करके थाना बस्ती मलूक में मुकदमा दर्ज करा दिया। डिप्टी कमिश्नर मुल्तान आमिर करीम खान का कहना है कि पकड़ी गई खाद कंट्रोल रेट्स पर किसानों को फराहम की जाएगी। खाद की स्मगलिंग रोकने के लिए नाकाबंदियां जारी हैं। हेल्पिंग हैंड के ऑर्फन स्पोर्ट प्रोग्राम के तहत गवर्नमेंट हाई स्कूल मुडरांजा के तलबा ने हेल्पिंग हैंड मुहिम में हिस्सा लिया और स्कूल में पौधे लगाए। तफसीलात बता रहे हैं कोट मोमिन से शिराज अहमद। हेल्पिंग हैंड के ऑर्फन स्पोर्ट प्रोग्राम के तहत हर साल पूरे मुल्क में शजरकारी मुहिम चलाई जाती है, जिसमें बच्चों को दरख्तों की अहमियत से आगाह करने के साथ साथ इनके अपने हाथों से भी पौधे लगवाए जाते हैं। गुज़श्ता साल इस मुहिम का स्लोगन एक पौधा अब्बू के नाम था, जबकि इस साल इसका स्लोगन पौधा लगाएं मुस्तकबिल बचाएं रखा गया है। 22 फरवरी 2022 को गवर्नमेंट हाई स्कूल मुडरांजा के तलबा ने हेल्पिंग हैंड के इस मुहिम में हिस्सा लिया और अपने स्कूल में पौधे लगाए, जबकि ऑर्फन स्पोर्ट प्रोग्राम के डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर आमिर शहजाद और जूनियर प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर राना मोहम्मद वसीम, मेयर जुल्फ़िकार अली, प्रिंसिपल गवर्नमेंट हाई स्कूल मुडरांजा ने बच्चों को शजरकारी की अहमियत से आगाह करते हुए उन्हें दरख्तों और पौधों की हिफाजत करने की ताकीद की। सीपीओ मुल्तान खुर्रम शहजाद हैदर की हिदायत पर पुलिस थाना दिल्ली गेट की मोटरसाइकिल चोरी की रोकथाम के लिए कार्रवाइयां जारी। एक मोटरसाइकिल चोर गिरफ्तार करके 9 मोटरसाइकिलें और 1 लाख रुपए नकदी बरामद कर दी। मुलजिम से मोटरसाइकिल चोरी के 14 मुकदमा ट्रेस हुए। एसएचओ थाना दिल्ली गेट सब इंस्पेक्टर राय नजाकत अली ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए मुलजिम को गिरफ्तार करके बरामदगी की। गिरफ्तार मुलजिम से दौरान तफ्तीश मजीद इंकशाफात मुतवक्के हैं। बुरेवाला में डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर कासिम भट्टी की ज़ेरे क़यादत ट्रैफिक एजुकेशन यूनिट विहाड़ी की जानिब से रोड सेफ्टी प्रोग्राम और एंटी स्मॉग मुहिम के हवाले से जनरल बस स्टैंड पर आगाही वॉक का अहतमाम किया गया, जिसमें मीडिया, तलबा, ट्रांसपोर्ट और दीगर ड्राइवर हजरात ने शिरकत की। इंचार्ज ट्रैफिक एजुकेशन ने कहा कि डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर कासिम भट्टी और कैसर शहजाद खोकर की चेयरमैन दी होप ह्यूमन राइट ऑर्गेनाइजेशन के जॉइंट वेंचर से ट्रैफिक पुलिस ने यह अज़म किया है कि ज़िला विहाड़ी को एक्सीडेंट फ्री और स्मॉग फ्री बनाया जाएगा और मोटरसाइकिल सवारों को हिदायत की गई कि दौरान ड्राइविंग हेलमेट के इस्तेमाल को यकीनी बनाया जाए। गाड़ियों की मरम्मत बर वक्त करवाई जाए ताकि वो स्मॉग का बायस ना बने। आरिफ वाला में गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल 11 EB की बैरूनी दीवार अरसा 10 साल से टूट फूट का शिकार। तालिबात खुले आसमान तले तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं। दीवार न होने की वजह से कोई बड़ा सानहा रोनमा हो सकता है।
तफसीलात बता रहे हैं ज़ीशान अंजुम। गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल 11 की बैरूनी दीवार अरसा 10 साल से टूट फूट का शिकार है। गांव वालों ने अपनी मदद आप के तहत आर्जी दीवार तो बना दी, लेकिन दीवार की ऊंचाई कम होने की वजह से तलबात खुले आसमान तले तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं, जो कि सिक्योरिटी रिस्क भी बना हुआ है। किसी वक्त भी बड़ा सानहा रोनमा हो सकता है। जबकि अहले इलाका का कहना है, हमने कई दफ़ा दरख्वास्त गुजारी जिसकी सुनवाई ना हो सकी। साडा लड़कियां दा गवर्नमेंट हाई स्कूल है, इनकी चार दीवारी अरसा 10 साल तो टूट फूट का शिकार है और चार दीवारी बिल्कुल छोटी छोटी है पर नाल रस्ता गुजरता पाया और जवान बच्चियां साडे स्कूल के अंदर आंदियां ने, टीचर होंदियां ने और सिक्योरिटी की पेश नज़र भी दीवार बहुत छोटी है। ज़्यादा सारी आला हुकाम अगे दरखास्त है कि इन्हीं दीवार जी चार दीवारी में ऊँचा किया जाए और पूरा जड़ा उनके उत्ते बाड़ लगाई जाए। अहले इलाका का हुकूमत से मुतालबा है स्कूल की दीवार ऊंची की जाए और इसके ऊपर बाड़ लगाई जाए ताकि तलबात बगैर किसी खौफो खतरे तालीम हासिल कर सकें। कैमरा टीम फ़खर साजिद के साथ ज़ीशान अंजुम, सिटी न्यूज़, आरिफ वाला। भक्कर में डिप्टी कमिश्नर इमरान हामिद शेख ने डिस्ट्रिक्ट पब्लिक स्कूल न्यू कैंपस में पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम का आगाज़ कर दिया। डिप्टी कमिश्नर ने कैंपस के गर्ल्स और बॉयज़ सेक्शंस में अलग अलग शजरकारी की। उन्होंने गर्ल्स सेक्शंस की तालिबात के साथ मिलकर पौधे लगाए और तालिबात को ताकीद की कि माई ट्री माई क्लास फेलो के तहत भरपूर अंदाज में शजरकारी करें और इन पौधों की बाकायदा तौर पर ओनरशिप आपको दी जा रही है। डिप्टी कमिश्नर ने बॉयज़ सेक्शन में भी तलबा के साथ मिलकर पौधे लगाए और उन्हें दरख्तों की अफादियत से आगाह किया। पंजाब हुकूमत की हिदायत पर ननकाना साहब में पंजाब टैलेंट हंट का इनेकाद किया गया। जिला भर से तलबा और तालिबात ने अपने अपने फ़न के जौहर दिखाए। नुमाया पोजीशंस लेने वाले उम्मीदवारों में इनामात और सर्टिफिकेट्स तकसीम किए गए। टैलेंट हंट का इनेकाद गवर्नमेंट गुरु नानक पोस्ट ग्रेजुएट स्कूल में किया गया। तलबा और तालिबात ने मौसीकी, मुसव्वरी, नसर निगारी, दस्तकारी, थिएटर और सकाफती रक्स के मुकाबलों में अपने अपने जौहर दिखाए। तलबा का कहना था कि हुकूमत की जानिब से ऐसे इवेंट्स का इनेकाद बच्चों में छुपी हुई सलाहियतों को उजागर करने में मददगार साबित होगा। हाज़रीन ने मुकाबलों में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों को खूब दाद दी। SHO थाना शेरगढ़ मलिक अरशद का मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन, मुतादिद मनशियात फरोश गिरफ्तार मुलजिमान के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए। SHO थाना शेरगढ़ ने मनशियात फरोशों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई करते हुए बदनाम ज़माना साबका रिकॉर्ड याफ्ता मनशियात फरोश अली इमरान को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया और उसके कब्जे से 1820 ग्राम चरस बरामद की। इसके अलावा एक और कामयाब कार्रवाई करते हुए मनशियात फरोश इरफान शाह को रंगे हाथों गिरफ्तार करके कब्जे से 800 ग्राम चरस बरामद की। दोनों मुलजिमान को पाबंदी सलासल करके मजीद तफ्तीश शुरू कर दी है। आरिफवाला में थाना रंगशाह की हदूद में बासर अफराद ने जुल्म की इंतहा कर दी। बेवा के अहाते पर कब्जा करने के लिए रात की तारीकी में घर में घुसकर तशद्दुद किया। मुतासरा खातून का अरबाब इख्तियार से नोटिस लेने का मुतालबा। रिपोर्ट कर रहे हैं ज़ीशान अंजुम। आरिफवाला में थाना रंगशाह के नवाही गांव 20 ईबी में बासर अफराद ने बेवा खतून के घर पर कब्जा करने की कोशिश की। रात की तारीकी में चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हुए जुल्म की इंतहा कर दी। बासर अफराद लतीफ़, शमस, कमर और दीगर अफराद ने घर में घुसकर मुतासरा जरीना बीबी और बाबी शनाज बीबी को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाने के साथ घर में घसीटते रहे और घर की दीवारें गिरा दी, सामान तोड़ फोड़ कर रख दिया। मुतासरा खवातीन ने मेडिकल के बाद थाना रंगशाह में दरख्वास्त गुजार दी और मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमारे साथ ज्यादती हुई है, मैं बेवा हूँ, कोई कमाने वाला नहीं। लिहाजा वज़ीर आला पंजाब और IG पंजाब से इंसाफ की अपील है कि मुलज़मान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके इंसाफ फराहम किया जाए। सिल्लावाली में तेज़ रफ्तार ट्रक और मोटरसाइकिल में तसादुम, जिसके नतीजे में मोटरसाइकिल सवार शदीद जख्मी हो गया जबकि बच्चा मौजज़ाना तौर पर महफूज रहा। तफसीलात जानते हैं मेहदी हसन से। जी बिल्कुल, सिलावाली बाईपास पर बड़ाना रोड पर तेज रफ्तार ट्रक ने मोटरसाइकिल सवार को जख्मों से चूर चूर कर दिया है जबकि मोटरसाइकिल पर सवार बच्चा मौजज़ाना तौर पर महफूज रहा। बताया जा रहा है कि बड़ाना का रिहायशी मोहम्मद सईद अपने बेटे के हमरा घर जा रहा था जो अचानक हादसा का शिकार होकर शदीद जख्मी हो गया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक यह हादसा ट्रक ड्राइवर की तेज़ रफ्तारी के बाइस पेश आया है और ट्रक ड्राइवर जो है वो मौका से फरार हो गया है। हादसे के बाद जख्मी को तशवीशनाक हालत में THQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहां तिब्बी इमदाद के बाद तशवीशनाक हालत में DHQ अस्पताल सरगोदा रेफर किया जा चुका है और मकामी पुलिस को इतला मिलते ही पुलिस मौका पर पहुंच गई थी और अपनी कानूनी कार्रवाई जो है वो मुकम्मल कर रही है। जी
سماجی تنظیم ساؤتھ ایشیا پارٹنرشپ پاکستان کے پروگرام جذبہ کے تحت ویمن ووٹر نیٹ ورک کے ممبران کا ضلعی الیکشن کمیشن اور نادرا کے ساتھ مکالمہ کے عنوان سے نشست کا اہتمام کیا گیا، جس کی صدارت پروگرام کے ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر رائے روبینہ آصف کھرل نے کی۔ ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر توصیف قادر نے کہا کہ خواتین کی سیاسی عمل میں شمولیت کے بغیر جمہوریت مضبوط نہیں ہو سکتی۔ خواتین کے شناختی کارڈ بنوانے کے لیے نادرا حکام کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہیں۔ رائے روبینہ آصف کھرل اور ویمن ووٹر نیٹ ورک کی ارکان نے ضلعی الیکشن کمشنر کو 6276 ایسی خواتین کی فہرستیں دی جن کے شناختی کارڈ ابھی تک نہیں بنے۔ ضلعی الیکشن کمشنر نے کہا کہ خواتین سیاسی عمل میں بطور ووٹر اور امیدوار بھرپور حصہ لے کر ملک کی تقدیر بدل سکتی ہیں۔ خواتین میں سیاسی شعور بیدار کرنے اور انہیں سیاسی عمل کا حصہ بنانے کے لیے جذبہ پروگرام بہترین کام کر رہا ہے۔ بورے والا میں تھانہ گگو پولیس نے 1 ماہ کے دوران مزید ایک اور خطرناک ڈکیت گینگ کو دھر لیا۔ پولیس نے بین الاضلاعی خطرناک ڈکیت گینگ ہاکو پڑھیار کے سرغنہ حق نواز پڑھیار سمیت 2 افراد کو گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزمان سے 11 لاکھ روپے مالیت کے مال مویشی، موٹر سائیکل، 1 ہائیس اور ناجائز اسلحہ برآمد کر لیا۔ ملزمان ڈکیتی و چوری سمیت 6 مقدمات میں ملوث تھے۔ ڈپٹی کمشنر چنیوٹ عاصم جاوید کا تحصیل بھوانہ کا دورہ، انہوں نے مقامی شوگر مل کا وزٹ کیا اور کنڈوں کو چیک کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے کاشتکاروں کے نمائندوں سے بھی بات چیت کی اور کاشتکاروں کو دیے جانے والے CPRs کو بھی چیک کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کی ہدایت پر کاشتکاروں کی سہولت کے لیے تمام اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ DPO چنیوٹ کیپٹن ریٹائرڈ محمد عامر خان نیازی نے پولیس رضاکاروں سے خطاب کیا اور کہا قومی رضاکار پولیس فورس کا اہم حصہ ہیں اور ہر گھڑی میں پولیس کے شانہ بشانہ فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ قومی رضاکاروں کی ویلفیئر کا ہر طرح سے خیال رکھا جا رہا ہے۔ محکمہ پولیس کی بدنامی کا باعث بننے والے اہلکاروں کی کوئی گنجائش نہیں۔ قومی رضاکار اپنے فرائض احسن طریقے سے خلوص نیت اور دیانتداری سے سر انجام دیں۔ DPO نے 150 سے زائد قومی رضاکاروں میں TA بل، وردی الاؤنس اور ماہانہ بل کے چیک تقسیم کیے۔ DPO بھکر سید علی رضا کے ہدایت پر بھکر پولیس کا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف ایکشن۔ SHO تھانہ جنڈا والا سب انسپیکٹر فضل کریم نے متعدد وارداتوں میں مطلوب اشتہاری مجرم حبیب الرحمان کو گرفتار کر لیا۔ ملزم کے قبضے سے مال مسروقہ، نقد رقم 3500 روپے اور پسٹل برآمد کر لیا۔ ایک اور کارروائی میں SHO تھانہ سرائے مہاجر انسپیکٹر احسان اللہ خان نے اشتہاری مجرم زین علی، ایک عدالتی مفرور محمد آصف کو گرفتار کر لیا۔ ننکانہ صاحب میں محکمہ بہبود آبادی کی جانب سے بچہ اور ماں کی صحت کے حوالے سے 1 روزہ فیملی ہیلتھ میلے کا انعقاد کیا گیا۔ مزید جانتے ہیں حکیم ریاض احمد سے۔ جی بالکل، میں اس وقت موجود ہوں محکمہ بہبود آبادی کی طرف سے لگائے گئے فیملی ہیلتھ میلے میں۔ میرے ساتھ اس وقت موجود ہیں ڈسٹرکٹ پاپولیشن ویلفیئر آفیسر کاشم مختار صاحب۔ آئیے ہم ان سے جانتے ہیں آج کے دن کے حوالے سے ان کا کیا کہنا ہے۔ جی وزیر اعظم عمران خان اور وزیر اعلیٰ جناب عثمان بزدار کے ویژن اور ایکومن کے تحت ہم نے یہ میلہ لگایا ہے، جس میں عوام کو تفریحی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ ہم ان کی اویئرنیس کے لیے بھی کام کر رہے ہیں تاکہ چھوٹا خاندان آبادی وسائل کے مطابق رہے اور چھوٹا خاندان پہ ڈپینڈ کریں تاکہ بچوں کو بہترین صحت کی اور ایجوکیشن کی سہولیات فراہم کی جا سکے۔ اس سلسلے میں ہم نے مختلف سٹالز لگائے، مختلف محکموں نے اس میں شمولیت اختیار کی ہے، جس میں سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے، ایجوکیشن ہے، ریسکیو 1122 ہے اور سوشل سیکورٹی کا ڈپارٹمنٹ ہے، اور اس کے علاوہ فیملی ہیلتھ میلے میں ہم بچوں کے کمپٹیشن کروا رہے ہیں، جس میں ہیلدی بیبی کمپٹیشن کو ہم کمپٹیشن کروا کے صحت مند بچوں کو انعام دیں گے اور میجک شو اس کا اہتمام کیا گیا ہے ساتھ ساتھ۔ بہت شکریہ۔ جی بالکل، ان کا کہنا ہے کہ چھوٹے خاندان سے بچوں کی صحت اور تعلیم بہتر انداز سے ہو سکتی ہے۔ جی ننکانہ صاحب میں دعوت اسلامی کی جانب سے عظیم الشان اجتماع کا انعقاد کیا گیا، جس میں لوگوں نے دین کے فکر انگیز احکامات سنے اور ان پر عمل پیرا ہونے کا بھی ارادہ کیا۔ اجتماع میں سینکڑوں عاشقان رسول نے شرکت کی۔ معروف عالم دین مولانا عبدالحبیب اتاری نے امت مسلمہ کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق زندگی بسر کرنے اور نماز کی اہمیت پر روشنی ڈالی۔ لوگوں نے مذہبی جوش و خروش کے ساتھ دین کے احکامات سنے اور ان پر عمل پیرا ہونے کا بھی ارادہ کیا۔ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ناجائز اسلحے کی نمائش والی تصویر پر SHO تھانہ صدر کوٹ ادو امجد رحمان کا ایکشن۔ ملزم کو گرفتار کر کے اسلحہ برآمد کر لیا۔ ملزم غلام غازی کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ کچھ عرصہ قبل ملزم غلام غازی نے سوشل میڈیا پر اسلحے سے لیس ہو کر اپنی تصویر شیئر کی تھی، جس پر SHO تھانہ صدر کوٹ ادو امجد رحمان نے کارروائی کرتے ہوئے ملزم کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ FG ٹیکنیکل ہائی اسکول پشاور کینٹ میں 30 سے 40 سال پہلے یہاں تعلیم حاصل کرنے والے طلبہ نے دوبارہ مل کر پرانی یادیں تازہ کی۔ طلبہ میں زیادہ تر اب ریٹائرڈ یا کچھ اعلیٰ عہدوں پر فائز ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ سالوں پرانے دوستوں سے مل کر انتہائی خوشی محسوس ہو رہی ہے۔
آج ہم جو بھی ہیں اپنے اساتذہ کی وجہ سے ہیں۔ پرانے طلباء نے پرانی یادیں تازہ کرتے ہوئے اپنی کلاس رومز کا بھی دورہ کیا اور وہاں وقت بھی گزارا۔ پشاور کے سپورٹس کمپلیکس میں اسکریبل لیگ کی رنگا رنگ افتتاحی تقریب منعقد ہوئی، جس کے مہمان خصوصی ڈی سی پشاور خالد محمود اور سابق ایم پی اے عارف یوسف تھے۔ تقریب میں پشاور کے مختلف اسکولوں کے طلباء سمیت کثیر تعداد میں اساتذہ اور دیگر نے شرکت کی۔ اس موقع پر مہمانوں کو روایتی پگڑی بھی پہنائی گئی۔ اس کے علاوہ بچوں نے روایتی رقص بھی پیش کیا، جس کو بہت سراہا گیا۔ تھانہ ایکسائز پشاور ریجن کی 2 بڑی کامیاب کارروائیاں۔ پہلی کارروائی میں 36,000 گرام چرس اور دوسری کارروائی میں 10,000 گرام ہیروئن برآمد کی گئی۔ ڈی جی محکمہ ایکسائز محمود اسلم وزیر کی خصوصی ہدایت پر صوبہ بھر میں جاری انسداد منشیات مہم میں ایکسائز آفیسر مسعود الحق نے زیر سرپرستی ایس ایچ او تھانہ ایکسائز پشاور ریجن محمد ریاض نے موٹر وے پارک نزد موٹر وے ٹول پلازے کے قریب تلاشی کے دوران گاڑی سے ہیروئن برآمد کر دی۔ جیکب آباد میں اسٹریٹ کرائم میں ملوث ملزمان کے خلاف سٹی پولیس متحرک ہو گئی۔ 2 ملزمان کو گرفتار کر کے شہریوں سے چھینی گئی 10 موٹر سائیکلیں اور نقدی سمیت اسلحہ برآمد کر لیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں اطہر خان۔ ایس ایچ او اختر ابرو نے سٹی تھانے پر پریس کانفرنس کرتے بتایا کہ شہر میں بڑھتی ہوئی وارداتوں کے خلاف خصوصی ٹیمیں جوڑی گئی تھیں۔ مختلف کارروائیوں میں 2 ملزمان کو گرفتار کیا گیا، جن کی نشاندہی پر شہر کے مختلف مقامات پر چھاپے مارے گئے۔ چھاپوں کے دوران شہریوں سے چھینی گئی 10 موٹر سائیکلیں برآمد کرنے سمیت ملزمان سے 35,000 نقدی رقم اسلحہ بھی برآمد کر لیا گیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ گرفتار ملزمان میں نصر اللہ گولو اور نیک محمد اوان شامل ہیں، جو ضلع کے مختلف تھانوں پر درج مقدمات میں مطلوب تھے۔ دوسری جانب کارروائی میں برآمد ہونے والی مشروطہ موٹر سائیکلیں اور نقدی مالکان کے حوالے کر دی گئی ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ اطہر خان، سٹی نیوز، جیکب آباد۔ ٹنڈو محمد خان میں فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے زیر اہتمام شجرکاری مہم کا آغاز۔ مختلف مقامات پر پودے لگا کر شجرکاری مہم شروع کر دی گئی۔ زیادہ سے زیادہ تو بہت فائدے ہیں۔ اگر ہم میں بریفلی تھوڑا بتا دوں کہ دیکھیں نا، ایک تو ہم زیادہ سے زیادہ پودے لگائیں گے، ہمیں تو ایک آکسیجن زیادہ ہوگی، ہمیں شیڈز ہوں گے، ٹیمپریچر میں نو ڈاؤٹ ہمیں ڈیکریز ملے گا۔ ابھی جو مسئلہ زیادہ بڑھ رہا ہے کلائمیٹ چینج، گلوبل وارمنگ کا، ٹیمپریچر ہمارا انکریز ہو رہا ہے، مختلف کلائمیٹ اس میں کانفرنس بھی ہو رہی ہیں کہ ہمیں جو ٹارگیٹ ٹیمپریچر کا سیٹ کرنا ہے 1.5 سینٹی گریڈ، یہ ہمیں بڑھنے نہیں دینا نا۔ تو یہ پاسبل تب ہے ہم جب زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں گے۔ بہت ہی خوش آئند بات ہے ڈسٹرکٹ کی جانب سے، فارسٹ کی جانب سے، کہ جنہوں نے یہ شجرکاری مہم کا آغاز کیا ہے۔ بین الاقوامی طور پہ شاید پاکستان کی جانب سے پورے ملک کے اندر یہ شجرکاری مہم جاری ہے، لیکن ہم سب کا میسیج صرف ایک ہی ہے کہ ہم پودوں کو بھی اس طریقے سے پالیں جیسے اپنے بچوں کو پالتے ہیں، اور جب یہ تناور درخت بن جاتے ہیں تو مہربانی کر کے جو میسیج سن رہے ہیں وہ مہربانی کریں ان درختوں کو نہ کاٹیں صرف چند پیسوں اور چند ٹکوں کی لالچ میں، کیونکہ پوری دنیا کا ماحول اس وقت کلائمیٹ مکمل طور پر چینج ہو چکا ہے۔ اگر درخت ہوں گے تو ان سے آکسیجن ملے گا، آکسیجن ملے گا تو ہم جسمانی طور پر مضبوط ہوں گے۔ درخت ہمارے لیے اتنا ہی ضروری ہے جتنا ہمارے لیے بچے۔ یہ خوشائند بات ہے کہ فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے جو ہے وہ ہر سال کی طرح اس سال بھی جو ہے ٹنڈو محمد خان میں جو ہے وہ شجرکاری مہم کا آغاز کیا گیا ہے۔ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا ٹنڈو محمد خان فارسٹ ڈپارٹمنٹ نے شجرکاری مہم بھرپور انداز میں منائی اور لاکھوں کی تعداد میں ڈسٹرکٹ ٹنڈو محمد خان میں پودے لگائے۔ الحمدللہ اس سال بھی فارسٹ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے شجرکاری مہم کا آغاز کیا گیا ہے۔ اصل میں پودے لگانا اس وجہ سے بھی ضروری ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنی آئندہ نسلوں کو ایک صاف ستھرا ماحول فراہم کریں تو پودے وقت کی ضرورت ہے۔ آج یہ پودے جو ہم لگا رہے ہیں، آئندہ آنے والی نسل جو ہے وہ ان جو ہے درختوں سے جو ہے وہ پھل کھائے گی اور ان کی چھاؤں میں بیٹھے گی اور آکسیجن حاصل کرے گی۔ تو ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم شجرکاری مہم کو بھرپور انداز میں جو ہے وہ اس میں اپنا حصہ ڈالیں، اور ہماری اور لوگوں کی یہ بھی ذمہ داری ہے کہ ہم ان پودوں کی حفاظت کریں تاکہ یہ درخت بنے اور ہماری آئندہ آنے والی نسلوں کو آکسیجن اور چھاؤں فراہم کریں۔ بہت بہت شکریہ۔ جسکم ملیر کی جانب سے رتو ڈیرو میں جسکم ہاؤس پر پولیس کی چڑھائی اور کارکنان کی گرفتاری کے بعد لاپتہ کیے جانے والے کارکنان کی آزادی کے لیے ملیر پریس کلب کے سامنے علامتی بھوک ہڑتالی کیمپ قائم کر دیا گیا۔ رہنماؤں نے کہا کہ پولیس کی جانب سے جسکم ہاؤس پر بلا جواز چڑھائی کی گئی، جس کی ہم مذمت کرتے ہیں۔ آئے روز جسکم کارکنان کو گرفتار کر کے لاپتہ کیا جا رہا ہے۔ گرفتار کارکنان کے اوپر اگر کوئی کیس ہے تو انہیں عدالت میں پیش کیا جائے۔ ٹنڈو محمد خان میں جسکم کی جانب سے سنان قریشی کے گھر پر پولیس کے چھاپے اور رشتہ داروں کی گرفتاری کے خلاف میونسپل آفس کے سامنے تیسرے روز بھی بھوک ہڑتالی کیمپ لگایا گیا، جس میں کارکنان کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ رہنماؤں نے کہا کہ بلا جواز جسکم چیئرمین اور ان کے رشتہ داروں کو ہراساں کیا جا رہا ہے۔ جسکم کے کارکنان چیئرمین کے خلاف بلا جواز کارروائیوں کی مذمت کرتے ہیں اور مطالبہ کرتے ہیں کہ سنان قریشی اور ان کے رشتہ داروں اور پارٹی کارکنان کے خلاف بلا جواز کارروائیوں کا سلسلہ فوری طور پر بند کیا جائے۔
اور پاکستان ہائی کمیشن اور پاک مال کے اشتراک سے پاکستانی مصنوعات کو ملائیشیا میں متعارف کروانے کے لیے ایک فیسٹیول کا اہتمام کیا گیا، جس فیسٹیول کو پاکستان فیسٹیول کا نام دیا گیا۔ رپورٹ کر رہے ہیں ملک واجد علی۔ جی بالکل، پاکستان ہائی کمیشن اور پاک مال کے اشتراک سے پاکستانی مصنوعات کو ملائیشیا میں متعارف کروانے کے لیے ایک فیسٹیول کا اہتمام کیا گیا۔ اس فیسٹیول کو پاکستان فیسٹیول 2022 کا نام دیا گیا۔ اس فیسٹیول کا آغاز تلاوت قرآن پاک اور دونوں ممالک کے قومی ترانوں سے کیا گیا۔ اس فیسٹیول میں پاکستان کے روایتی کھانے، انسلے کپڑے، ریڈی میڈ ملبوسات، پھل، سبزیاں اور اسی طرح درجنوں اقسام کے اسٹال لگائے گئے۔ ان اسٹالز پہ پاکستانی کمیونٹی کے علاوہ مقامی لوگوں نے بھی بھرپور دلچسپی کا مظاہرہ کیا۔ فیسٹیول کے آغاز میں مال پاک کے چیئرمین داتو نذیر نے حاضرین سے مخاطب ہو کے کہا، ہم پاکستانی بزنس کمیونٹی کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں اور پاکستانی مصنوعات کو ملائیشیا میں متعارف کروا کے انتہائی مطمئن اور خوش ہیں اور اس کا خاطر خواہ رزلٹ بھی سامنے آ رہا ہے۔ اور اسی طرح پاکستانی ہائی کمشنر ملائیشیا محترمہ آمنہ بلوچ نے کمیونٹی سے خطاب کرتے ہوئے کہا، ہم پاکستانی مصنوعات کو دنیا بھر میں متعارف کروانے کے لیے پرعزم ہیں۔ اس ملک کا وقار اور زر مبادلہ مزید اضافہ ہوگا۔ پاکستانی محنت کشوں کو روزگار کے وسیع مواقع بھی ملیں گے۔ اس فیسٹیول کی مہمان خصوصی ملائیشیا کی پلانٹیشن منسٹر محترمہ زریدہ قمار الدین نے کہا کہ وہ پاکستانی مصنوعات کو پہلی دفعہ بہت انجوائے کر رہی ہیں اور کھانوں کے ذائقہ اور معیار سے اتنا متاثر ہوئی کہ عنقریب ایگریکلچر باہمی تعاون کے لیے پاکستان جانا چاہتی ہوں۔ پاکستان ہائی کمیشن کا یہ اقدام نہایت قابل تعریف ہے۔ ملائیشیا کے رکن پارلیمنٹ داتو حسان الدین بن یونس کا کہنا تھا، پاکستانی کھانے بہت لذیذ ہیں لیکن پاکستانی گول گپے اپنی مثال آپ ہیں۔ اس فیسٹیول کے مہمان خصوصی میں ملائیشیا کی پلانٹیشن منسٹر محترمہ زریدہ قمار الدین، داتو حسان الدین، داتو نذیر، اسلم بھائی، سلیم خان بلوچ، ملک فاروق، ملک الطاف، داتو جمیل، پاکستان ہائی کمیشن کے آفیسرز، یاسر کیانی، ویزا کونسلر ڈاکٹر حسیب، ویلفیئر عطاشی، کموڈور ناصر محمود، محمد عادل فرسٹ سیکرٹری، شفقت نیازی ٹریڈ کونسلر کے علاوہ سینکڑوں افراد شریک ہوئے۔ پاکستان ہائی کمشنر محترمہ آمنہ بلوچ کی طرف سے ایونٹ کے انعقاد کے لیے ٹریڈ کونسل شفقت نیازی کی انتھک کوششوں اور اس کو پروموٹ کرنے کے لیے پاکستانی میڈیا کی محنت کو بھی سراہا گیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ ملک واجد علی، سٹی نیوز، کوالالمپور، ملائیشیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ کسی بھی خبر کی تفصیل جاننے کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ citynewsht.tv۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک، ٹویٹر اور انسٹاگرام پر بھی فالو کر سکتے ہیں۔ دیکھتے رہیے سٹی نیوز HT۔